नहर अलकमा के पास मौजूद है। यही वो नहर है, यही वो जगह है कि जहाँ मौला अब्बास अलमदार करबला सबका सकीना इसी जगह पर मश्क सकीना को लेकर पानी भरने गए। इसे नहर अलकमा क्यों कहा जाता है, क्यों इसे नहर अलकमी कहते हैं? असल जो नहर फुरात है वो यहाँ से 10-15 किलोमीटर के फासले पर है, और ये उसकी फ़रा है, उसकी एक शाख है, इसलिए कि अलकमी के जो दादा थे पैगम्बर इस्लाम जब अपने ज़माने में करबला के वाक़े को बयान कर रहे थे, इसी सरज़मीन करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को 3 दिन का भूखा प्यासा यहाँ शहीद किया जाएगा, उनके आल और औलाद के ऊपर पानी को बंद कर दिया जाएगा। तो अलकमी गिरिया करने लगा कि या रसूलल्लाह, क्या ऐसा भी हो सकता है कि आपके नवासे को, आपके आल और औलाद के ऊपर पानी को बंद कर दिया जाए? तो उसने कसम खाई कि जब भी मुझे मौका मिलेगा, जब भी सहूलत रहेगी, तो मैं वहाँ से एक नहर को खींचते हुए यहाँ लेकर आऊँगा, ताकि जब मौला हुसैन अलैहिस्सलाम करबला पहुँचे तो उनके आल और औलाद के लिए पानी की कमी ना रहे। क्योंकि पहले ज़माने में नल वगैरह का सिस्टम नहीं था, लोग ऐसे जगह पर रहना पसंद करते थे कि जो दरिया या नदी या नहर से करीब। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इसी रजब के महीने में 28 रजब को जब मदीने से निकले, और 2 मुहर्रम को जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सरज़मीन करबला मुअल्ला पहुँचे, तो पहले खैमे इसी जगह पर लगाए गए। जो वाक़यात, जो मसाइब सुनते रहते हैं कि जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा और जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा जब आप घोड़े से नीचे तशरीफ़ लाई और यहाँ एक खैमे के अंदर जाकर बैठी, तो एक हवा का झोंका चला और वो मिट्टी आकर जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा के बालों पर जम गई। जनाब ज़ैनब ने उस मिट्टी को सूंघा, और सूंघने के बाद क्या कहा कि भैया हुसैन, इस मिट्टी से तो आपकी खून की खुशबू आ रही है, जितना जल्दी हो सके यहाँ से निकल चलो। इमाम ने क्या फरमाया? बहन ज़ैनब, यही सरज़मीन करबला, यही दश्त नैनवा है, यही गाज़रिया है, यही नासरिया है, यहाँ हमें रहना है, यहाँ से हमें जाना नहीं है। अब्बास खैमे लगा दो। अब्बास ने खैमे लगाए, और खैमे जो पहले नस्ब हुए थे, यही जो आप जगह देख रहे हैं, इसी जगह पर खैमे नस्ब किए गए। उसके बाद जब उम्र साद इमाम हुसैन की खिदमत में यजीद के पैगाम को लेकर पहुंचा, कहा कि या तो आप यजीद की बैयत कर लीजिए या तो खैमे उठा लीजिए। इमाम ने क्या कहा कि भले ही मुझे खैमे यहाँ से उठा लेने पड़े, लेकिन मैं यजीद पलीद की कभी बैयत नहीं कर सकता। फिर खैमे यहाँ से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जहाँ कब्र मुबारक मौजूद है, जहाँ तिल्ला ज़ैनबिया है, उसी जगह पर नस्ब। और मौला अब्बास अलमदार करबला जब वहाँ से निकले खैमगाह हुसैनी से, इसलिए कि 10 मुहर्रम को हर एक शहीद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर अपनी जान को कुर्बान कर रहा था। मौला अब्बास भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में पहुँचे और क्या कहा तो मौला मुझे मरने की इजाज़त दी थी। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब्बास, तुम तो लश्कर के अलमबरदार हो, मैं तुम्हें कैसे मरने की इजाज़त दे सकता हूँ? लेकिन जब तमाम लोग शहीद हो गए, धीरे धीरे दोबारा मौला अब्बास इमाम हुसैन की खिदमत में पहुँचे और कहा कि मौला मुझे मरने की इजाज़त दीजिए। तो इमाम हुसैन ने फिर वही जुमला दोहराया कि अब्बास, तुम तो लश्कर के अलमबरदार हो, मैं तुम्हें कैसे मरने की इजाज़त दे सकता हूँ? तो मेरे मौला ने कहा, अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इमाम हुसैन, ये मौला हुसैन है मेरे आका, वो लश्कर ही कहाँ रह गया कि जिसकी मैं अलमबरदारी करूँ। इमाम हुसैन ने इजाज़त दी, कहा कि अब्बास इजाज़त है, लेकिन खैमे में छोटे छोटे बच्चे प्यास से बिलख रहे हैं, उनके लिए ज़रा पानी का इंतज़ाम करते जाओ। मौला अब्बास खैमों में आए, जनाब सकीना दौड़ती हुई आई, कहा कि चचा बड़ी प्यास लगी है, ज़रा पानी का इंतज़ाम हो सके, प्यास मारे डाल रही है। मौला अब्बास ने मश्क सकीना को लिया, कहा कि सकीना, अब फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारा चचा पानी लेने के लिए जा रहा है। जैसे ही मौला अब्बास मश्क अलम लेकर निकलना चाहते हैं, जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने अपने खैमे से आवाज़ दी, अब्बास, अब्बास जा रहे हो? बस एक जुमला सुनते जाओ, एक बात सुनते जाओ। मौला अब्बास ने अपने सर को झुका लिया। जनाब ज़ैनब ने कहा कि अब्बास, जब मैं छोटी थी, जब मैं अपने बाबा के आगोश में बैठी हुई थी कि हवा का झोंका चला और मेरे शानों से रिदा हट गई, मैंने अपने बाबा से इसका सबब पूछा, रीज़न पूछा, तो मेरे बाबा ने, अली ने फरमाया कि ज़ैनब, एक वक्त ऐसा आने वाला है
کہ ان بازوؤں میں رسن باندھی جائے گی۔ عزاداران مظلوم کربلا تصور کرنے کا مقام ہے، تصور شرط ہے کہ اس وقت ہم کس جگہ پر موجود ہیں، کہاں پر ہم بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو جناب زینب سلام اللہ علیہا مولا عباس سے کہنے لگی کہ ابا اس وقت میں چھوٹی تھی، نہ جانے کب خیال آیا، لیکن جب میں بڑی ہوئی، جب بھائیوں سے گھر بھر گیا، نہ جانے کب یہ خیال آیا کہ جس بہن کے 18 بھائی ہوں، ارے کس کی کیا مجال کن بازوؤں میں رسن باندھی جائیں۔ اس لیے کہ بہنوں کو اپنے بھائیوں سے بڑی محبت ہوتی ہے، وہ اپنے آپ کو بہت ہی سیف محسوس کرتی کہ بھائی کے روتے ہوئے کوئی میری طرف آ بھی نہیں سکتا، کوئی میرے سر سے چادریں چھین نہیں سکتا۔ لیکن عزیزان گرامی، جب تک مولا عباس پہرا دے رہے تھے، اس کی کیا مجال کہ زینب ام کلثوم کے سروں سے چادریں چھین لی جائے۔ لیکن جب عباس خیموں سے جانے لگے، اس وقت جناب زینب نے کہا کہ عباس اب تو یقین ہو گیا ہے کہ ان سروں سے چادریں ضرور چھین لی جائے گی۔ عزاداران مظلوم کربلا مولا عباس مشق سکینہ کو لے کر، یہی وہ مقام ہے، یہی وہ جگہ ہے کہ جہاں میرے غازی مشق سکینہ کو لے کر آیا، اور جیسے ہی مولا عباس اس دریائے فرات پر اترے اور اپنے چلوں میں پانی کو لیا، پینا چاہا، لیکن وفا عباس کہ کیسے گوارا کر لے کہ ادھر خیموں میں چھوٹے چھوٹے بچے پیاس سے بلک رہے ہیں، التش التش کی صدائیں بلند ہے، یہ عباس کیسے پانی پی سکتا ہے۔ اسی جگہ پر میرے مولا نے پانی کو پھینکا، سوکھی ہوئی مشق کو بھر کر خیمے کے جانب چلنے لگے، بڑی تیزی سے خیمے کے جانب بڑھنے لگے۔ ایک ظالم نے چھپ کر ایسا حملہ کیا کہ میرے غازی کا دایاں بازو قلم ہو گیا۔ تھوڑی دیر کے لیے علم جھکا، علم کا جھکنا تھا اس لیے کہ سکینہ کی نظر علم پر تھی۔ جب سکینہ کو علم نظر نہیں آیا، سکینہ فریاد کرنے لگی کہ ہائے میرے چچا کی خیر، ارے علم نظر نہیں آ رہا ہے۔ لیکن جیسے ہی میرے غازی نے علم کو بائیں ہاتھ میں سنبھالا، سکینہ کو تسلی ہوئی کہ میرا شیر سا چچا پانی لے کر آ رہا ہے۔ لیکن عزاداران مظلوم کربلا مولا عباس بڑی تیزی کے دشمنوں کے فوجوں کو چیرتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے، ایک ظالم نے ایسا چھپ کر حملہ کیا کہ میرے غازی کا بایاں بازو بھی قلم ہو گیا۔ اب عزاداران مظلوم کربلا آپ تصور کریں کہ اگر انسان کا ایک ہاتھ قلم ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر کیا مصیبت گزرتی ہے، لیکن میرے غازی کے دونوں شانے قلم ہو چکے۔ اس کے بعد راوی بیان کرتا ہے کہ ایک ظالم آگے بڑھا، عباس کے سر پر اتنے زور سے گرز مارا کہ عباس کی نگاہوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ عزاداران مظلوم کربلا مسائل سنتے رہتے ہیں کہ تاریخ میں دو ہی شخصیت ہیں کہ جو بلندی سے زمین پر آئے، ایک جناب مسلم ابن عقیل کہ جنہیں دارالعمارہ کی چھت پر لے جایا گیا، سر و تن میں جدائی کی گئی، جناب مسلم ابن عقیل چھت کے اوپر سے زمین پر آئے۔ عزاداران مظلوم کربلا ایک کربلا کے میدان میں مولا عباس ہے جس کے دونوں شانے قلم ہو چکے تھے، میرے غازی سر کے بل زمین پر آئے، دونوں شانے قلم ہو چکے، آواز دی کہ مولا میری مدد کو آئے۔ عزاداران مظلوم کربلا جیسے ہی مولا عباس کی طرف امام حسین آگے بڑھے، ایک جملہ امام حسین نے فرمایا کہ الان ان کا سر ذہن، کہ ہائے میری کمر ٹوٹ گئی۔ اگر انسان اس جملے پر غور کرے، اس لیے کہ امام حسین علیہ السلام نے کسی کی شہادت پر اس جملے کو نہیں کہا، کیوں مولا عباس کے جملے پر اس جملے کو کہا؟ کہ ہاں اس لیے کہ مولا عباس جب تک زندہ تھے اس کی کیا مجال کہ خیمے کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھے۔ عزاداران مظلوم کربلا مولا عباس کو جب ضربت لگی ہے، دونوں شانے قلم ہو چکے، سر پر ضربت لگی، تو اس وقت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ ہائے میری کمر ٹوٹ گئی۔ مولا عباس کے قریب آئے، کیا دیکھا کہ عباس زمین پر پڑے ہوئے ہیں، کہا عباس آنکھیں کھولو، عباس آنکھیں کھولو، کچھ باتیں کرو۔ مولا عباس نے کہا کہ بھیا میرے ایک آنکھ میں تیر ہے، دوسرے آنکھ میں خون جمع ہوا ہے، میرے دونوں شانے قلم ہو چکے ہیں، ورنہ میں آپ کو زحمت نہیں دیتا۔ عزاداران مظلوم کربلا حسین زمین پر بیٹھے، عباس کے ایک آنکھ سے خون کو صاف کیا، ایک آنکھ سے تیر کو نکالا، بھائی نے بھائی کی زیارت کی، کہا کہ عباس کچھ وصیت ہو تو بیان کرو۔ مولا عباس نے کہا کہ میرے لاشے کو خیمے نہ لے جائیے گا، اس لیے کہ میں نے سکینہ سے پانی کا وعدہ کیا تھا، میں اپنے بھتیجی سے شرمندہ ہوں، بس اتنا کہنا تھا۔ امام حسین نے بھی ایک جملہ کہا کہ عباس تم نے زندگی بھر مجھے آقا اور مولا کہہ کر پکارا ہے، ایک مرتبہ بھائی کہو۔ جناب عباس نے کہا کہ میری اماں ام البنین کی وصیت تھی کہ جب تک میں باحیات رہوں کبھی بھی اپنے مولا اپنے امام کو آقا کہہ کر پکارنا، مولا کہہ کر پکارنا، بھائی مت کہنا، بس اتنا کہنا تھا کہ
مولا عباس نے کہا کہ آپ چونکہ امام ہے آپ کا حکم سر آنکھوں پر ہے۔ جیسے ہی بھائی کہنا تھا کہ عباس کی روح قفس سے ان روح سے پرواز کر گئی، امام حسین علیہ السلام نے عباس کے لاشے کو فرات کے کنارے چھوڑا، مشک و علم لے کر خیموں کی جانب بڑھنے لگے۔ جیسے ہی سکینہ نے دور سے مشک و علم کو آتے ہوئے دیکھا، کہا کہ بچوں کوزے لے کر آؤ، اس لیے کہ میرا شیر سجدہ پانی لے کر آ رہا ہے۔ لیکن جب حسین قریب پہنچے، سکینہ کی نظر علم پر پڑی، چھدا ہوا مشک کو دیکھا، عباس نظر نہیں آئے۔ سکینہ فریاد کرنے لگی، ہائے میری چچا کی خیر، کاش میں چچا کو پانی لینے کے لیے نہ بھیجتی اور آپ کے شانے یوں قلم نہ ہوتے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، رضا بقضائہ و رسولہ۔ اللہ